اب آپ کو نا مریض نے تنگ کر دینا جی کہ مچھلی کھانی ہے ہم نے، صبر کر یار صبر کر، جانا کیوں ہو جاتے ہیں تم؟ کدے میری ویڈیو بنائی ہے اسی کے دیکھا نا ہاں موٹا بھائی بولو، کاشی نہیں کر رہے پیسے ہو گئے، بابا جی دو کلو مچھی دو سو کتنے پیسے ہو گئے بھائی دے؟ گرم ہی ہے میں دس رہا آن گیا وہاں میں یہ تو نہیں کہنا کل ہے گی آشم کو نا ہم دے دی تو جی ناظرین تو پھر آدھا کلو کرنی ہے یار مریض واسطے، ہاں ٹھیک ہے جی واش ہو دیکھ دے رہی گیارہ سو کی آدھا کلو آئے گی جی، آج دو ہفتے ہو گئے بس پھر مہنگائی ہو رہی ہے نا آپ کی نہیں ہے بھائی کتنے اچھا جی دیکھ رہے ہیں